قائد اعظم محمد علی جناح کا یوم پیدائش، قوم آج بانی پاکستان کو خراج عقیدت پیش کر رہی ہے۔ دن کی مناسبت سے تقریبات شیڈول، مقررین برے صغیر کے مسلمانوں کو الگ وطن دینے والے عظیم لیڈر کی سیاسی جد و جہد پر روشنی ڈالیں گے۔ کراچی میں مزار قائد پر گارڈز کی تبدیلی کی پروقار تقریب تھوڑی دیر میں شروع ہوگی۔ قائد اعظم کی زندگی ایمان، اتحاد اور تنظیم کے زرعی اصولوں کا عملی نمونہ تھی۔ قائد کے اصولوں پر عمل پیرا ہونا ہی خراج عقیدت کا بہترین طریقہ ہے۔ آج ہم یہ عہد کرتے ہیں کہ قائد اعظم کے فرمودات پر عمل پیرا ہوتے ہوئے ملک کو مستحکم کریں گے۔ کشمیریوں کے اخلاقی، سفارتی اور سیاسی حمایت جاری رکھنے کا عہد کرتے ہیں۔ صدر مملکت عارف علوی اور وزیر اعظم شہباز شریف کا یوم قائد پر پیغام۔ ملک کے بیشتر علاقوں میں شدید سردی کی لہر، سکردو میں درجہ حرارت منفی 11 ڈگری سینٹی گریڈ تک گر گیا۔ زیارت منفی 6، کلات منفی 5 اور کوئٹہ میں پارا منفی 4 ڈگری تک آ گیا۔ محکمہ موسمیات کی موسم مزید سرد ہونے کی پیش گوئی، پہاڑوں پر وقفے وقفے سے برف باری، میدانی علاقوں میں دھند کا راج، حد نگاہ انتہائی کم۔ موٹر وے M1، M2، F5 اور M11 کے مختلف سیکشن ٹریفک کے لیے بند۔ ملتان ایئرپورٹ پر فلائٹ آپریشن معطل۔ امریکہ اور کینیڈا میں برفانی طوفان، کئی مقامات پر درجہ حرارت منفی 40 ڈگری سینٹی گریڈ تک گر گیا۔ ٹیکساس سے کینیڈین صوبے کیوبک تک 20 کروڑ افراد متاثر۔ امریکہ میں ہلاکتوں کی تعداد 19 ہو گئی، 15 لاکھ شہری بجلی سے محروم، بڑی شاہراہیں بند، ہزاروں پروازیں منسوخ۔ آئندہ 2 روز میں درجہ حرارت مزید گرنے کی پیش گوئی۔ جارجیا، نارتھ کیرولائنا اور نیویارک میں ایمرجنسی کانفیڈنس لینے جا رہے ہیں پنجاب اسمبلی سے۔ ہمارے تمام ممبران اس وقت 177 ممبر جو ہے پی ٹی آئی کا، وہ چودھری پرویز الہی کو بیک کر رہا ہے۔ 10 ممبر پی ایم ایل کیو کے اپنے ہیں۔ اس حساب سے ہمارے پاس اس وقت 187 ممبران جو ہیں وہ موجود ہیں۔ ووٹ آف کانفیڈنس کے بعد چیف منسٹر صاحب نے ہم سے وعدہ کیا ہے، وہ تیار ہیں اسمبلی توڑنے کے لیے، اسمبلی کی تحلیل کے لیے جو ہے وہ جایا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب اعتماد کا ووٹ لیں گے، تحریک انصاف نے اعلان کر دیا۔ تاریخ کے تعین کے لیے وفد کی پرویز الہی سے ملاقات، فیصلہ ہونے کے بعد اجلاس طلب کیا جائے گا۔ اعتماد کے ووٹ کے عمل مکمل ہونے کے بعد اسمبلی تحلیل کر دی جائے گی۔ صاف اور شفاف الیکشن کے بغیر ملک میں استحکام ناممکن۔ موجودہ حکمرانوں نے عوام کو انتہائی مایوس کیا، فواد چوہدری اور اسلم اقبال کی میڈیا ٹاک، اسپیکر کو نکال کر 187 ارکان کی حمایت کا دعویٰ۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ پاکستان کے ساتھ ایک بہت بڑی سازش ہوئی ہے اور جو ابھی تک ہو رہی ہے، اور اس سازش کے اندر فیڈرل گورنمنٹ کے جو کٹ پتلی وزیر اعظم ہیں وہ ہیں، آصف زرداری ہیں، اور پی ڈی ایم کے تمام لوگ شامل ہیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ اس ملک کے اندر صاف شفاف جلد از جلد الیکشن کا انعقاد ہو۔ تحریک انصاف اور کاف لیگ کے درمیان سیٹ ایڈجسٹمنٹ، دونوں جماعتوں کے مذاکرات کا تیسرا دور۔ پی ٹی آئی کمیٹی کے ارکان کی چوہدری پرویز الہی کی رہائش گاہ آمد، بات چیت جاری رکھنے پر اتفاق۔ اب تک پیش رفت مثبت رہی، مشاورت کے ساتھ آگے بڑھ رہے ہیں۔ چوہدری پرویز الہی مذاکرات سے مطمئن۔ نون لیگ کا وزیر اعلیٰ اور پنجاب کابینہ کی بحالی چیلنج کرنے کا فیصلہ، وکلاء نے درخواست تیار کر لی۔ وزیر اعظم کے زیر صدارت سینئر قیادت کی اہم بیٹھک، سیاسی صورتحال پر تفصیلی مشاورت۔ پرویز الہی جتنی چاہے تاخیر کر لے، انہیں ہر صورت اعتماد کا ووٹ لینا پڑے گا۔ کاف لیگ اور تحریک انصاف کے پاس نمبرز پورے نہیں، شہباز شریف کو بریفنگ۔ پرویز الہی گروپ بہتر چل رہا ہے، اب بھی ان پر اعتماد ہے۔ اقتدار کی خاطر عوام کے بھروسے کو کسی بھی صورت ٹھیس نہیں پہنچا سکتا۔ زرداری اور پی ڈی ایم کے پاس ارکان کی منڈی لگانے اور گندی سیاست کے سوا کچھ بھی نہیں۔ ملک میں عام انتخابات اگلے سال مارچ یا اپریل میں ہوں گے، عمران خان کی پیش گوئی۔
क्या इमरान खान ने मार्च अप्रैल 2024 में इलेक्शन की पेशगोई की है। इंतखाबात किसी पेशगोई पर नहीं, आईनी मुद्दत पूरी होने के बाद ही होते हैं। पीडीएम को डील के ताने देने वाले खुद ऐसा करते रहे। महंगाई और बेरोजगारी को ठेस का दर्द आज तक जारी है। मरियम औरंगजेब का रद्द अमल। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में आज क्रिसमस का जश्न। गिरजाघरों में खुसूसी इबादत का एहतमाम। घरों और दीगर मकामात पर क्रिसमस ट्रीज रोशन। दिन की मुनासिबत से तकरीबात भी शेड्यूल। वज़ीर-ए-आला ऑफिस लाहौर में क्रिसमस तकरीब। चौधरी परवेज इलाही ने केक काटा। मसीही बरादरी से ताल्लुक रखने वाले अफराद की शिरकत। वज़ीर-ए-आला पंजाब का कच्ची आबादियों में मुकीम अकलियतों को मालिकाना हुकूक देने का ऐलान। तमाम मसाइल हल करने की भी यकीन दहानी।